يا شهر البركات، يا رمضان. کیا آپ جانتے ہیں کہ رمضان کا مطلب کیا ہے؟ دراصل رمضان جو ہے یہ لفظ ہے رمضان، یہ اس سے بنا ہے جس کی معنی ہے گرمی سے جلنا، کیونکہ جب مہینوں کے نام قدیم عربوں کی زبان سے نقل کیے گئے تو اس وقت جس قسم کا موسم تھا اس کے مطابق مہینوں کے نام رکھ دیے گئے۔ اتفاق سے اس وقت رمضان سخت گرمیوں میں آیا تھا، اسی لیے اس کا یہ نام رکھ دیا گیا۔ اسی طرح اس کو ابن اثیر نے النہایہ میں نقل کیا ہے، جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 24 پر۔ مفتی احمد یار خان رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض مفسرین نے فرمایا کہ جب مہینوں کے نام رکھے گئے تو جس موسم میں جو مہینہ تھا اسی سے اس کا نام ہوا، جو مہینہ گرمی میں تھا اسے رمضان کہہ دیا گیا، اور جو موسم بہار میں تھا اسے ربیع الاول، اور جو سردی میں تھا جب پانی جم جاتا ہے یا جم رہتا ہے تو اسے جماد الاولی کہا گیا۔ اسی طرح تفسیر نعیمی کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 205 پر نقل ہے۔